अस्सलाम वालेकुम। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। कहाँ कश्ती किनारा चल रहा है, दुआओं पर गुजारा चल रहा है। रुके उम्र रवां तो उससे पूछें, ये किस दरिया का धारा चल रहा है। कल भी एक अखबार नवीस हमारी कुलीग लाहौर में एक निजी टीवी चैनल की रिपोर्टर सदफ़ नईम इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च को कवर करते हुए लाहौर से उनके साथ मुरीद के तक पहुंची थी। और कल वो उनके कंटेनर के नीचे आके जहाँ भाग होगी। बाकी तफसीलात में मैं नहीं जाऊंगा। उसकी मौत का जो सबब बना है वो भी आप जान चुके हैं। जिस तरह से वो कोशिश कर रही थी कि इमरान खान साहब के कंटेनर पे 2 मिनट के लिए अगर उसको टाइम मिल जाए तो वो वहाँ पर अपना एक स्कूप जो है, हालांकि बाकी लोग भी कंपटीशन में, ये स्टोरी ब्रेक करना और बाजी ले जाना, ये हमारे मीडिया का ट्रेंड बन चुका है। और जिन अदारों के लिए ये मीडिया वर्कर्स, मेरी तरह के और भी बहुत सारे लोग जो फील्ड में काम करते हैं, उनको जिन मसाइल का सामना करना पड़ता है, उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी जान गंवा बैठते हैं। इससे पेशतर ये पूरी दुनिया में एक कैंपेन चली है कि जो मीडिया हाउसेज़ हैं या अखबारात के मालिकान हैं या टीवी चैनल्स के मालिकान हैं, वो अपने रिपोर्टर्स की तैयारी करवाएं। उनको फील्ड में, जंग के मैदान में एहतजाज अगर किसी जगह पे हों या आग लग जाती है या बड़ा कोई इवेंट ऐसा हो जाता है, वहाँ पर उनके पास पैराफर्नेलिया और इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, उनको इस बात की तरबियत देनी चाहिए। लेकिन इस किस्म का कुछ पाकिस्तान में नहीं है। और अगर डिमांड है, पूरा 24 करोड़ का मुल्क है ये, और हमारे यहाँ जो प्राइवेट चैनल्स और जो हमारा इस वक्त का सोशल मीडिया, इसने एक कंपटीशन हमें नज़र आता है कि सबसे पहले स्टोरी देने की जो दौड़ है, उसमें बहुत सारे लोग हैं। अभी हम अरशद शरीफ के गम को भुला नहीं पाए और उसकी जो कत्ल की वजूहात हैं वो भी सामने आना बाकी हैं। कौन था उसका कातिल? इसी तरह से कल अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी की अदायगी में सदफ़ ने अपनी जान दी है। आने वाले दिनों में किसी जगह पे कोई इस तरह की सेंसिटाइजेशन नज़र नहीं आती कि जो मीडिया वर्कर्स हैं उनको कोई प्रोटेक्शन होगी। अगर वो अपनी फ़र्ज़ की अदायगी में अपनी जान दे देते हैं तो क्या उनका कोई पुरसान हाल है, उनकी फैमिलीज़ को लुक आफ्टर करने वाला कोई है? कल पता तो चला है कि फ़ेडरल गवर्नमेंट ने और पंजाब गवर्नमेंट ने कुछ रकम जो है वो मरहूमा के ख़ानदान और उनके लवाहकीन के लिए जो है वो जारी करने का ऐलान किया है। लेकिन सवाल तो अपनी जगह पे मौजूद रहेगा कि कितने लोगों को आप इस तरह की या तो उनकी अदायगियाँ उनके ख़ानदानों को करके अपने जो बुनियादी तौर पर आपका फ़र्ज़ है उससे ओहदा बरा होंगे। फ़र्ज़ बुनियादी तौर पर इंसान की जान की प्रोटेक्शन है और प्रोफेशनल ज़िम्मेदारियाँ अदा करने वाले अगर हमारे फ़ौजी जवान हैं और अगर हमारी पुलिस या दीगर हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के लोग हैं, तो रियासत उनका नान नुफ़्के का जहाँ बंदोबस्त करती है और उनके लिए प्रोटेक्शन का ऐलान करती है। इस तरह का हमें मीडिया वर्कर्स के लिए, जो रियासत का चौथा सुतून कहा जाता है, उनके लिए काम करने वालों के लिए इस किस्म का कोई रियासती सतह पे हमें कोई प्रोटेक्शन या कोई पैकेज नज़र नहीं आता। अभी इस तरह की इत्तलात आ रही हैं कि जिस चैनल के लिए वो काम कर रही थी, उस चैनल ने कई माह से, बल्कि उनके साथ दीगर भी जो बहुत सारे वर्कर्स वहाँ पर मौजूद हैं, उनकी तनख्वाहों की अदायगी नहीं की। ऐसे हालात में जब किसी को अपनी जान की परवाह किए बगैर सिर्फ स्टोरी देने के लिए इस किस्म की ज़िम्मेदारी अदा में जाना पड़ता है और वो अपनी ड्यूटी भी सर अंजाम देते हैं वर्कर्स जो हैं, तो ये बजा तौर पर पूछा जा सकता है कि रियासत और ये अदारे जिनके लिए ये मेरी तरह के लोग जो हैं वो वर्कर्स काम करते हैं, उनको क्या प्रोटेक्शन है। इसमें यहाँ पर हमें प्रेस क्लब्स जो हैं और मीडिया कारकुनों के हकूक़ के लिए काम करने वाली नाम नहाद तंजीमें जो हैं, उनका भी जिक्र करना पड़ेगा। वो सियासी लोगों के आला कार बनकर मुख्तलिफ़ वाक़यात में अपना प्रेशर तो डालती हैं, लेकिन अपने वर्कर्स के लिए अभी तक उन्होंने इस तरह का कोई काम नहीं किया कि कोई भी अदारा, उसमें काम करने वाले लोग जो हैं वो इस बात से बेफिक्र हो कि अगर मेरी जान चली जाती है तो मेरे ख़ानदान को सपोर्ट करने के लिए ये पैकेज मौजूद है। किसी जगह पर इस तरह का कोई डॉक्यूमेंट्री या कोई दस्तूरी
آئینی اور قانونی کوئی پروٹیکشن کا ہمارے سامنے ابھی تک پیکج نہیں ہے۔ ناظرین، بہت ساری دیگر اطلاعات ہیں جو اس وقت پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں مجھے مجبور کر رہی ہیں کہ میں ان کا ذکر کروں، لیکن اتنے ہیوی ہارٹڈ آج کے اس دن میں اور کوئی بات کرنا خاصا مشکل نظر آ رہا ہے۔ لانگ مارچ ابھی بھی جاری ہے اور عمران خان صاحب نے کل اسے مؤخر کیا تھا، آج پھر انہوں نے شروع کیا ہے۔ عمران خان صاحب کی بہت سارے کیسز میں عدالتوں میں طلبیاں بھی ہو رہی ہیں۔ لیٹسٹ انہوں نے یہ کہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے اس نے نام لے کر انہوں نے سکندر سلطان راجہ کا یہ کہا ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کی دیانتداری پہ شک کیا ہے، سوال اٹھایا، اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ میں ان کو کٹہرے میں لے کر آؤں گا۔ 10 ارب روپے کا ہرجانہ کا انہوں نے نوٹس ان کو جاری کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ اگر یہ میں رقم ان سے نکلوا لیتا ہوں تو میں شوکت خانہ میں اس کو دے دوں گا۔ اس طرح کے بڑے بڑے دعوے ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ ریاستی سطح پہ ہمیں جو بہت ساری ڈیولپمنٹس ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، اس میں ریاست بجائے خود بہت بڑے کویشچن مارک کے انڈر چلی آئی ہے۔ عمران خان صاحب اپنا آن سلاٹ جو ہے اس کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں اور وہ کسی بھی چیز کی پرواہ کیے بغیر کہ اس کا نقصان کیا ہوگا انہوں نے اپنی کیمپین جو ہے جسے وہ لانگ مارچ کا یا احتجاج کا یا دھرنے کا پروگرام کہہ رہے ہیں، اس میں انہوں نے کوئی کمی نہیں بلکہ ہر مومنٹ گزرتے ہوئے کے ساتھ وہ اس میں اضافہ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ ان کے ارد گرد بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو سنجیدہ مزاج یا ذہین کہتے ہیں، لیکن ان کے اپنے انٹرسٹس ہوں گے۔ دوسری طرف اگر حکومت کو دیکھا جائے تو اس کی طرف سے ایک ہی دن پیشتر یہ کہا گیا تھا کہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن دوسرے ہی مومنٹ پہ ہم نے دیکھا کہ وہ بیک فٹ پہ چلے گئے اور انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ان کے ساتھ کسی بھی طرح کے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ آپ اور میں فرض کر لیتے ہیں کہ عمران خان صاحب اپنا احتجاجی لانگ مارچ جو انہوں نے شروع کیا ہے لاہور سے، وہ 4 نومبر کو کہتے ہیں کہ میں اسلام آباد پہنچوں گا، وہ آ جاتے ہیں، یہاں پر دھڑن تختہ ہو جاتا ہے۔ اگر عرف عام میں بات کی جائے تو نہ حکومت رہتی ہے نہ احتجاجی مارچ رہتا ہے، نقصان اتنا ہمارا ہو جاتا ہے کہ اس کے بعد بچانے کے لیے ہمارے پاس صرف اور صرف افسوس رہ جاتا ہے۔ تو کیا اس سچویشن کو آنے دیا جائے؟ آپ اور میں انا کے اسیر اور غلام ہیں، اسی طرح سے باقی لوگ بھی یہ دیکھ رہے ہیں اس سیاسی سرکس میں کون کون کس طرح کا رول پلے کر رہا ہے۔ لیکن بہرحال کسی جگہ پہ اگر سینٹی پریویل کرتی ہے تو ہم امید کر سکتے ہیں کہ ابھی بھی کوئی شاید اتنا وقت نہیں گزرا، اپنی اناؤں کے قید خانوں سے باہر آ کے بھی اس معاملے کو دیکھا جا سکتا ہے کہ معاملہ ہے کیا۔ اگر 2-4 ماہ تاخیر سے الیکشنز ہو جاتے ہیں اور یہ ایک بڑے سانحہ کا سبب بنتے ہیں تو کیا یہ 2-4 ماہ پہلے نہیں ہو سکتے؟ اور اگر کیا آرمی چیف کی تعیناتی اتنا بڑا مسئلہ بن گیا ہے کہ پوری دنیا کے سب مسائل ہم نے پیچھے چھوڑ دیے ہیں، تو کیا اس کو نیگوشیٹ نہیں کیا جا سکتا؟ ڈاکومنٹری ثبوت ہمارے پاس پوری دنیا میں اس بات کا موجود ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی ہو، وہ حکومت کے ملازم ہے، لائک فیڈرل سیکرٹری، ان کا جو بھی عہدہ ہو، تو ان کو متعین کرنا یا ان کو ایکسٹینشن دینا پاکستان کی زندگی اور موت کا مسئلہ کب سے بن گیا ہے؟ ہم تو یہی دیکھ رہے ہیں کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے اتنا زور لگایا جا رہا ہے، حکومت کوئی بات ماننے کو نہیں دے رہی، عمران خان سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اگرچہ کانسٹیٹیوشنلی ان کے پاس کوئی پروویژن نہیں ہے کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی میں ان کا کوئی کردار ہو، لیکن اطلاعات کے مطابق وہ مصر ہیں اس بات پہ کہ ان کا انپٹ لیا جائے۔ اور شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں، انہوں نے برملا کل لاہور میں انہوں نے گزشتہ دنوں کل نہیں پرسوں انہوں نے یوٹیوبرز جو ہیں ان کے ساتھ ملاقات میں یہ بریکنگ سٹوری دی۔ انہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک نامہ بر آیا تھا یہ اطلاع لے کر یا یہ عمران خان صاحب کی خواہش لے کر کہ 3 نام آپ دے دیجئے، 3 میں دے دیتا ہوں، اس میں سے سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ تو اس میں کوئی حرج نہیں تھا، اگرچہ گوئنگ بائی دا بک اس قسم کی کوئی پروویژن نہیں ہے، لیکن اس سارے فساد کو یا اس لگی ہوئی آگ کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے اس قسم کے مذاکرات میں یہ کوئی بات اگر نکل آتی تو اس میں میرا خیال ہے کہ کوئی اتنی بری بات بھی نہیں تھی۔ ان کو بھی اس بات کا احساس ہوتا کہ شاید میں اتنی بڑی پاپولر سپورٹ رکھتا ہوں، ایک پاپولر لیڈر ہوں، تو میری بات بھی کسی جگہ پہ سنی گئی ہے۔ اگرچہ وہ پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہے لیکن پارلیمنٹ کے باہر انہوں نے اپنا ایک الگ پارلیمنٹ جو ہے وہ بنا رکھا ہے، تو ان کو انگیج کیا جا سکتا تھا۔ کسی بڑے نقصان سے بچنے کے لیے یہ چھوٹی چھوٹی ایک دو چیزیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں یہ اتنی بڑی تو نہیں ہے کہ ان کی قیمت نہ ادا کی جا سکے۔ تو میرا تو خیال یہی ہے کہ ابھی اتنا وقت نہیں گزرا کہ جس سانحے کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں اس کو رونما ہونے سے اگر پہلے کوئی عقل مندی کی بات کی جا سکتی ہے، اپنی محاذ سے یا اپنی جنگی پوزیشن سے 1-2 قدم پیچھے ہٹ کے بات کی جا سکتی ہے،
تو اس جنگ کو رکا جا سکتا ہے، اس نقصان سے بچا جا سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔